السلام علیکم. آپ کے ہم ممنون ہیں کہ آپ نے اعلیٰ حضرت فاضل بریلوی رحمۃ اللہ علیہ سے متعلق کچھ معلومات حاصل کرنے کے لیے ہمارے انٹرنیٹ سے رجوع کیا. اعلیٰ حضرت فاضل بریلوی کی ہمہ جہت شخصیت ایسی نہیں کہ جس کا تعارف جو ہے وہ چند منٹوں میں کر دیا جائے. تاہم آپ کو مطمئن کرنے کے لیے کبھی آپ یہ محسوس نہ فرمائیں کہ آپ کے سوال سے صرف نظر کی گئی اور آپ کو جواب نہیں دیا گیا. گزارش یہ ہے